हुण कोई आस न रही। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तक़ू यौमन तुरजाऊना फ़ीहि इलल्लाह सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। हज़रात गिरामी, मैं और आप फ़र्ज़े किफ़ाया अदा करने के लिए हाज़िर हैं। आज के रसूल जनाब हाजी याकूब नौशाही साहिब हमसे अलविदा हो रहे हैं। इन्होंने अपनी ज़िंदगी सरकार की मोहब्बत में गुजारी। यहाँ रहे या यूरोप में रहे, किसी जगह भी रह के इन्होंने अपना राब्ता मकीने गुंबद खजरा से टूटने नहीं दिया। और सिर्फ अपना ही राब्ता नहीं रखा बल्कि अपने बच्चों को भी इन्होंने सरकार की गुलामी में जिंदा रहने का सबक दिया है। मेरी जो चंद मुलाकातें उनसे हैं, उन्हें सरकार की मोहब्बत में सांसें लेता हुआ पाया। अल्लाह ताला हुजूर की उस मोहब्बत का उन्हें अजर अजीम अता फरमाए। मैंने कुरान करीम फुरकान हमीद के जो अल्फाज तिलावत किए हैं, उनमें मेरे रब करीम ने इरशाद फरमाया कि वत्तक़ू यौमन तुरजाऊना फ़ीहि इलल्लाह। उस दिन का ख्याल कर, उस दिन से डर, उस दिन की फिक्र कर कि जिस दिन तूने लौट के अपने रब की तरफ जाना है। क्योंकि जो भी आया है उसने जाना है, जाने के लिए ही सब आए हैं। हजरत इब्राहीम जो मेरे आका के बेटे हैं, वो हुजूर की गोद में आखिरी सांस ले रहे थे और मेरे आका करीम की आंखों में आंसू थे। अब जरा मंजर देखिए कि हमारे आका हैं कौन, जो इशारा करें तो चांद का कलेजा चीर दें, हुक्म दें तो डूबा हुआ सूरज वापस आ जाए, जिनके कदमों में अब पत्थर आए तो कलमा पढ़ने लग पड़े, जो हुक्म दें तो गूंगे बातें करने लग पड़े। लेकिन मेरे आका भी फरमा रहे थे, इब्राहिम तू मुझे प्यारा बहुत है, लेकिन मोहम्मद अपने रब की रिजा पे राजी है। हर हाल में इंसान को अपने रब की रिजा में राजी रहना चाहिए और जिंदगी का जो मकसद है वो है अपने अल्लाह की रिजा के मुताबिक सांस लेना, अपने अल्लाह की रिजा के मुताबिक अपना वक़्त गुजारना। जाना तो सब ने है। मैं हजरत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु आपका एक फरमान आप हजरात के सामने रखने लगा हूँ। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा से किसी ने सवाल किया कि आप शहर इल्म का दरवाज़ा हैं, ये है कि इंसान की जिंदगी का सबसे अच्छा दिन, तो हजरत मौला अली ने फरमाया इंसान की जिंदगी का सबसे अच्छा दिन वो दिन है जिस दिन वो ईमान बचा के तो दुनिया छोड़ जाए। हालत ईमान। हाजी साहब जिस सुबह विसाल इन्होंने किया है, उस सुबह इन्होंने तहज्जुद के नफल भी पढ़े हैं, अपने रब से अपना ताल्लुक आखिरी लम्हात में भी जोड़ा है। और फिर इनकी खुशकिस्मती ये है कि एक अजीम आस्ताने के सज्जादा आले रसूल किबला पीर साहब सैयद मुराद अली शाह साहब आप तशरीफ लाए हैं। आप नमाज जनाजा पढ़ाएंगे और मैं और आप यहाँ जनाजा पढ़ेंगे भी और अपने जनाजे की फिक्र लेके वापस जाएंगे, क्योंकि वो लम्हा बड़ी जल्द आने वाला है कि जब हम खुद चलेंगे नहीं हमें लेके चलाया जाएगा, हम खुद नहाएंगे नहीं हमें नहलाया जाएगा, हम खुद पहनेंगे नहीं हमें पहनाया जाएगा, और बिस्तरा मर्जी का नहीं होगा बल्कि कब्र की वो जमीन ठंडी मिलेगी, सर के नीचे तकिया भी नहीं होगा, और मंजर ये होगा बद्दुहा का मुखड़ा देख के तुम्हें पहचान करवाई जाएगी। तो अगर आका से ताल्लुक मजबूत हुआ तो उस वक्त बड़ी आसानियां हो जाएंगी। अल्लाह ताला हाजी साहब का ये सफर आखिरत इसमें आसानियां पैदा फरमाए और इनके बच्चों बच्चियों पूरे खानदान के दुखी दिल पे अल्लाह सबर का मरहम अता फरमाए। मैंने समझा कि आवाम को ज्यादा परेशान न करूं, लेकिन अभी 10 मिनट हैं, लोग आ रहे हैं। चले मैं अपने आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक अर्ज कर देता हूं।
اس کو ذرا توجہ سے سنیے گا. امام محمد بن محمد الغزالی رحمت اللہ علیہ آپ کی ایک کتاب ہے ایھا الولد، اس کے اندر آپ نے اس کو لکھا، دیگر کتابوں میں بھی علماء نے لکھا. حضرت شیخ شبلی یہ ایک بزرگ ہوئے ہیں، وہ فرماتے ہیں میں نے 400 علماء کے پاس علم حدیث حاصل کیا اور 4000 حدیثیں میں نے ان سے لکھی. پھر جب میں گھر واپس آیا تو میں نے سوچا کہ شبلی 4000 حدیثیں تو بہت زیادہ ہیں، تم ان میں سے کوئی ایک حدیث کا انتخاب کرو جس پہ عمل کر کے تو تمہاری دنیا اور آخرت بہتر ہو سکیں. ویسے تو جو بھی ہمارے آقا کی زبان سے نکل جائے اس کی صداقت کی گواہی میرا رب خود دے رہا ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی. لیکن کوئی ایک ایسی حدیث، تو آپ کہتے ہیں کہ میں نے 1 مہینے کی محنت سے پھر اس جو ذخیرہ تھا احادیث کا ان کو پڑھا، بار بار پڑھا، اور ایک حدیث میں نے ان میں سے نکال لی. اس ایک حدیث میں میرے آقا نے 4 نصیحتیں فرمائی ہیں اپنے غلاموں کو، پوری امت کو 4 نصیحتیں حضور نے فرمائی. پہلی نصیحت آقا کریم نے فرمایا کہ میرے غلام دنیا کے لیے اتنی محنت کرنا جتنا یہاں رہنا ہے. بے شک. دنیا کے لیے اتنا کمانا جتنا یہاں رہنا ہے، دنیا کے لیے محنت اتنا کرنا جتنا یہاں رہنا ہے. ہم نے بڑے بڑے بنگلے دیکھے جو آج ویران پڑے ہوئے ہیں، ہم نے بڑی بڑی عمارتیں دیکھی کہ جن کا آج پرسان حال نہیں. میں نے ایسی کوٹھیوں میں بھی کل کے ختم جا کے پڑے ہیں کہ کوٹھی پلستر بھی نہیں ہوئی اور جس کا ختم تھا وہ بنانے والا قبر میں چلا گیا. تو فرمایا کہ جتنا یہاں رہنا ہے اتنا یہاں کے لیے اہتمام کرنا. دوسری نصیحت فرمایا تم نے جتنا آخرت میں رہنا ہے اتنا یہاں کمائی کر کے وہاں کے لیے لے کے جانا. سبحان اللہ. اس زندگی نے ختم ہونا ہے، اس زندگی نے ختم نہیں ہونا، تو جتنا وہاں رہنا ہے وہاں کے لیے سامان کچھ کر کے جانا، عمل لے کے جانا. کیونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا فرمان ہے جو بغیر عمل کے قبر میں اتر گیا وہ اس بندے کی طرح ہے جسے بغیر کشتی کے سمندر میں پھینک دیا جائے. سمندر کے درمیان میں جسے پھینک دیا جائے اس کے پاس کشتی بھی نہیں، تیرنا بھی نہیں آتا. اسی طرح وہ بندہ ہے کہ جو قبر میں تو چلا گیا مگر نمازوں اور سجدوں کی دولت اس کے پاس نہیں تھی. جو قبر میں چلا گیا مگر آنکھوں کے حیا کے پردے اس کے پاس نہیں تھے. وہ قبر میں چلا گیا مگر دل کی صفائی اس کے پاس نہیں تھی. تو فرمایا آخرت کے لیے اتنا کر کے جانا کہ جتنا وہاں رہنا ہے. اور تیسری نصیحت حضور نے فرمایا کہ اپنے اللہ کی اتنی بندگی ضرور کر جتنا تو اس کا محتاج ہے. سبحان اللہ. اتنی بندگی ضرور کر جتنا تو اس کا محتاج ہے. اب ایک سوال یہ ہے کہ کوئی سانس بتا سکتے ہیں جو اس کی محتاجی کے بغیر لے رہے؟ نہیں. کروڑوں روپیوں کے مالک، اربوں روپیوں کے مالک اسپتالوں میں وینٹیلیٹر پہ لگے لاکھوں روپیہ روزانہ لگا کے ترس رہے ہیں کہ میں اپنے پھیپھڑوں سے ایک سانس خود لے لوں، مگر وہ غریب جو مزدوری کر کے جس کی جیب میں پیسہ نہیں، جب وہ اپنے پھیپھڑوں سے سانس لیتا ہے تو پھر ماننا پڑتا ہے اس امیر سے زیادہ اس غریب پہ میرے رب نے کرم زیادہ کیا، مہربانی زیادہ کی ہوئی ہے. تو اگر کوئی سانس تمہارا اس کی مرضی کے بغیر نہیں آ رہا، اس کی محتاجی کے بغیر نہیں آ رہا، تو پھر سانس اس کی نافرمانی میں بھی نہیں آنا چاہیے. دیکھیے میں اور آپ اگر موبائل میں کوئی غلط چیز رکھ لیں تو اسے چھپ کے دیکھتے ہیں. ہماری ماں نہ دیکھ لے، بھائی نہ دیکھ لے. مجھے بتاؤ میرے ساتھیوں بزرگوں، کوئی ایسی جگہ تلاش کر لی ہے جہاں تجھے وہ نہ دیکھ رہا ہو؟ اللہ اکبر. تو اللہ کی اتنی بندگی ضرور کرنا جتنا تو اس کا محتاج ہے. اور چوتھی اور آخری نصیحت سنیے میرے آقا نے کیا فرمایا. حضور نے فرمایا گناہ اتنا کرنا جتنا عذاب سہ سکے. کیا بات. گناہ اتنا کرنا جتنا عذاب سہ سکے. امریکہ کا ایک باکسر ہوا ہے محمد علی، پہلے عیسائی تھا پھر اس نے اسلام قبول کیا. محمد علی سے ایک انٹرویو لیا گیا، میں نے خود وہ اس کا انٹرویو سنا ہے. اس سے پوچھا گیا کہ آپ اپنی جیب میں ہر وقت ماچس رکھتے ہیں لیکن آپ سگریٹ نہیں پیتے، تو ماچس رکھنے کا کیا مقصد؟
تو اس نے کہا کہ میں کیونکہ مسلمان ہوں اور محمد عربی کا غلام ہوں، لیکن میری فیلڈ ہے، میں باکسر ہوں، میں نے رنگ میں اترنا ہوتا ہے، قلبوں میں جانا ہوتا ہے، برائی کی اڈوں پہ جانا ہوتا ہے، تو مجھے ہر وقت برائی دعوت گناہ دیتی ہے، آخر انسان ہوں، شیطان حملہ کر دیتا ہے، تو جب گناہ پہ دل کرے تو میں ماچس نکال کے تیلی جلا کے اوپر انگلی رکھ کے پوچھتا ہوں اپنے آپ سے، برداشت کر لے گا؟ برداشت کر لے گا؟ اگر یہ آگ برداشت ہے تو پھر میں قدم آگے بڑھاتا ہوں، گناہ کر لیتا ہوں، اور اگر یہ برداشت نہیں کر سکتا تو وہ جو جہنم کے شعلے اس نے بڑکائے ہیں نا، وہ تیری ہمت سے باہر ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنی آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔